أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر إنا رمي شباب الفيلة إنا أنزلنا إنا رمي شباب الفيلة اور نا ضمیر منصوب متصل ہے دیکھیں جہاں آپ ضمیر منصوب متصل کو پڑھے ہیں وہاں غور سے دیکھیے گا منصوب متصل وہ ضمیر ہیں جو فعل سے متصل ہوں یا حروف مشبہ بالفعل سے متصل ہوں فعل یا حروف مشبہ بالفعل کے ساتھ متصل ہوں واضح وہاں لکھا ہوا ہے تو اس لیے آپ جو ہے تو یہ منصوب متصل ہی ہیں جو حروف مشبہ بالفعل کے ساتھ متصل ہونے کی وجہ سے متصل ہوتے ہیں باقی کچھ نہیں باقی متصل سب فعل سے متصل ہوتے ہیں یہ متصل ایسے ہیں منصوب جو حروف مشبہ بالفعل کے ساتھ متصل ہونے کی وجہ سے بھی ضمیر منصوب متصل کہلاتے ہیں اور اس مقدمہ مثلا مالی منصوب ایضا اس میں ان انزلنا فعل ہے اس کے اندر ضمیر ہے ضمیر بارز نہ ہے جو اسم غرب مقدم مثل عملی مرفوع فاعل ہے ہو ضمیر منصوب متصل ہے مفعول بھی ہے فی جار ہے لیلۃ القدر مضافہ الیہ مجرور ہے جار مجرور منکر کے متعلق ہے فعل انزلنا ہوگا فعل فاعل مفعول بھی متعلق جملہ فعلیہ خبریہ خبر ہے نہ کہ انہ اپنے اسم خبر سے مل کر کے جملہ اسمیہ خبریہ ہے وما ادراک ما لیلۃ القدر یہ الگ سے جملہ ہوگا دیکھیں ما یہ شے کے معنی میں مبتدا ہے استفہامی معنی ہے اس کے اندر اور مبتدا ہے ادرا فعل اس کے اندر ضمیر راجع ما کی طرف ہے فاعل ہے اور کاف ضمیر منصوب متصل ہے اور یہ مفعول بھی ہے ما یہ شے کے معنی میں ہے جو دوبارہ مبتدا ہے اور لیلۃ القدر اس کی خبر ہے مبتدا خبر جملہ اسمیہ خبر یا خبر ہے اور مبتدا خبر جملہ اسمیہ خبر ہے مفعول بھی دوم ادرا فعل کیا ہے ادرا فعل اپنے فائل جو اس کے اندر ضمیر ماں کی طرف راجع تھا اپنے فائل اور دونوں مفعول بھی ان سے مل کر کے اور خبر ہے ماں کی مبتدا خبر جملہ اسمیہ خبریہ ہے لیلۃ القدر خیر من الف شہر لیلۃ القدر مبتدا ہے خیر اس میں تفضیل ہے اس کے اندر ضمیر فائل ہے اور من حرف جر ہے الف مضاف ہے شہر مضاف ہے ویسے یہ ممیز تمیز بھی ہیں مگر یہ آپ کو میں نے بتایا تھا کہ اسم عدد اسماء عدد مفردات جو ہیں ان کی تمیزیں انہی کی مضافلے ہوتی ہیں اور مجرور ہوتی ہیں تو اس لیے یہ آپ مطلب یہ کہ بے فکر ہو جائیں سمجھ گئے اسماء عدد مفردات کی تمیزیں دوسرے اسماء عدد مرکبات ہوتی ہیں ہوتے ہیں جن کی تمیزیں پھر وہ جو ہے تو منصوب ہوتی ہیں اور مضافلے نہیں ہوتی ہیں وہ اسماء عدد ممیز بنتے ہیں پھر ان کی تمیزیں منصوب تمیز بن کر کے ہوتی ہیں اسماء عدد کی جو تمیزیں تمیز بن کر ان کی عدد ان کی یہی ہے تو آپ اس کو مضافہ کر کے ترکیب کہیں گے مجرور کہیں گے اس جار کا اور جار مجرور خیر کا متعلق ہے اسم تفضیل اپنے فاعل اور متعلق سے مل کر کے خبر ہے لیلۃ القدر کی اور متعلق جملہ اسمیہ خبریہ ہے تنزل الملائکۃ والروح فیہا باذن ربہم من کل امر یہ ایک جملہ ہے تنزل و پیل ہے تنزل و تاصل ضمیر اس میں نہیں ہے یہ ضمیر صحیح میں جرا ضمائر بازہ فعل ہے مرفوع ہے فعل ہے اور الملائکہ اس کا معطوف الملائکہ یہ جمع مکسر منصرف ہے جمع مکسر منصرف ہے بصر لفظی ہے مرفوع لفظاً اور معطوف علیہ وارف عطف ہے الروح یہ معطوف ہے معطوف علیہ معطوف مل کر کے فاعل ہے تنزلوں کا فیہ اس کا متعلق ہے اور بے اذن دوسرا متعلق بنے گا بے جار ہے اذن مفعول اور مضاف ہے رب مضاف ہے مضاف علیہ مضاف علیہ مضاف علیہ مضاف علیہ مجرور جار مجرور ظرف لو متعلق تنزلوں کا ہے اور فعل اپنے فاعل من کل امر سے کو اس سے نہیں ملانا فعل تنزل اپنے فاعل ملائکہ والروح اور متعلق دو متعلق ہیں فیہا اور بیزن رب تو فعل اپنے فاعل اور دونوں متعلقوں سے مل کر کے جملہ فعلیہ خبریہ ہے
من کل امر سلام، یہ من کل امر یہ جار مجرور کائن سے متعلق ہو کر کے جار مجرور ظرف مستقر متعلق کائن سے ہے، کائن معذوف سے اور کائن اسم فاعل فاعل متعلق مل کر کے خبر مقدم ہے، سلام پیچھے ہونے کی وجہ سے مؤخر ہونے کی وجہ سے مبتدا ہونے کی صلاحیت رکھتا ہے، نکرہ مگر مفعول مصدر سے بہتر ہے، مفعول مصدر مبتدا ہے، مستقبل مبنی خبریہ ہے، ہے یا مبتدا ہے یا محطہ مطلع الفجر، ہے یا ضمیر مرفوع متصل بصیرہ محلی مرفوع محل مبتدا حتی حرف جر ہے، مطلع مفرم سبسج مضاف ہے، فاجر مفرم سبسج مضاف علیہ ہے، مضاف علیہ مجرور ہے، جار مجرور اور ظرف جار مجرور ظرف مستقر ہیں اور متعلق کائنات محذوف سے ہیں، کائنات اسم فاعل اس کے اندر ہے یا ضمیر مستتر ہے جو اس کا فاعل بنتی ہے، فاعل فاعل متعلق مل کر کے خبر ہے، ہے یا کا متعلق اسم خبریہ ہے، بسم اللہ